जन्नत और जहन्नम दिखाई। मा रअयतु मिथलल जन्नति व नाम तालिबुहा, रब ने मुझे जन्नत दिखाई और जन्नत जैसी चीज मैंने कायनात में देखी नहीं, और फिर उससे बड़ा बदनसीब कोई नहीं देखा कि जो जन्नत मांगता भी हो और सो के रातें गुजार दे। लगी वालियां दी नींदर, लगी वालियां नूं नींदर नहीं आउंदी ते तेरी किवें अख लग गई। व मा रअयतु मिसलन नारी व नाम हारिबुहा, जहन्नम से पनाह भी मांगता हो और सो के जिंदगी गुजार दे। जिन्हें लगी होती हैं वो रातों को जागते हैं। मैं 3 साढ़े 3 बजे के करीब जब फैसलाबाद में एंटर होता हूँ, बड़े सारे लोगों को देख रहा हूँ जाग रहे हैं, फुटपाथों पे बैठे हैं, किसी ने गार्डर उठाया हुआ है, कोई तार काट रहा है, कोई कुछ कर रहा है। पूछता हूँ जनाब इस वक्त जाग रहे हो? कहते जी सानू लगी असी कल दी पूड़ी तैयार करनी, सानू नींदर नहीं पैण रही। वो जाग रहे होते हैं, उनके पीछे एक नशा है, एक लगन है। तुझे लगी नहीं ना, जिस दिन लग गई तू जागेगा। मुझे लगानी नहीं आई। नशा लगाने वाले ऐसा ऐसा तरीके से सिगरेट देते हैं, धुआं फेंकते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, बहुत दूर ले जाते हैं। मैं समंदरी प्रोग्राम था, एक वीराने से गुजर रहा था, दोनों तरफ कमाद है। सारा दिन मैंने डेंगी डेंगी किया, उस वक्त जरा जोर था इसका। चौकों चौराहों में लोगों को बताया कि ये है, हाफ बाजू नहीं पहनने, ये नहीं करना, वो नहीं करना, निकर नहीं पहननी, पूरा लिबास पहनो, मच्छर बड़ा खौफनाक है। जब मैं रात वहां से गुजरा तो बिल्कुल अंधेरा है, लाइटों में सामने एक नौजवान हाफ निकर पहनी हुई है, टी शर्ट है, बाजू नंगे हैं, फोन कर रहा है। मैं गुजर गया। मुझे कॉन्फ्रेंस में आखिरी टाइम मिला, रात 1:45 बजे के लगभग। जब मैं वापस आया तो उसी जगह वो नौजवान चल फिर रहा है, खड़ा है, बातें कर रहा है, वीराना है। मैंने शीशा नीचे किया, गाड़ी स्लो की, और मैंने कहा जवान, जिदे नाल तेरा इन्ना प्यार है ना, इन्नी लगन है कि रात के अंधेरे में, वीराने में और डेंगी की परवाह किए बगैर इस लम्हे भी तू थका नहीं, तू बैठा नहीं, तुझे किसी की फिक्र नहीं, अल्लाह ये तेरे नसीबे में कर दे। पता क्या कहता है? 1 मिनट होल्ड करे आज। उधर होल्ड करवा के मुझे क्या कहता है, मौलवी साहब एक बारी फेरा दुआ कर दो ना। आमीन, अल्लाह कबूल कर। लगी थी तो जाग रहा था, लगी है तो चौकों में, चुराहों में, रातों में, रूढ़ियों पे, गांव में, देहातों में, वीरानों में पूरी पूरी रात जागता है और सबको सुला के जिससे बात करता है वो असल तेरा जो है वो प्यार है। अगर सबको सुला के फिर जाग के मुसल्ले पे आके बात करे, मेरे आका कहते हैं वस्सलातु बिल्लैलि वन्नासु नियाम, जब लोग नींदू के मजे लेके खराटे उड़ा रहे हूं तो उठ के मुसल्ले पे आके अल्लाह तेरा खुद अर्शे बरी से आसमान अव्वल पे आके कहता है आजा 2 गल्ला करिए। ऐसे तो नहीं महबूब रातों को खड़े होते तो बकरा भी पढ़ जाते, पूरी सूरह निसा पढ़ जाते, सूरह आले इमरान पढ़ जाते, इतने लंबे रुकू और सजदे कर जाते, सुबह पांव पे वरम पड़े होते। और मेरे महबूब के घर वालों ने पूछ लिया आपका गुनाह भी कोई नहीं, मुआफियों के ऐलान भी हैं, रब के खासुल खास भी हैं, फिर इतनी लंबी इबादतें। तो जवाब आया अफला अकूना अब्दन शकूरा, जिसने दिल बना के इतनी मोहब्बतें दे के, इतनी नवाजिशें, इतनी नेमतें और इतनी इनायतें कर दी हैं, तो क्या मेरा हक नहीं, मेरी जिम्मेदारी नहीं कि मैं शुक्रगुजार बंदा बनूं? जिस दिन रब से लग गई ना, फिर रातों को नींद नहीं पड़ा करेगी, तू करवटें ले लेके उठ उठ के मुसल्लों पे आया करेगा। लेकिन शर्त यह है कोई लगाने वाला हो। दुनिया कहती है ना पी पी तेरा ठंडा होवे जी, सिगरेट पे सिगरेट लगा के बारी नहीं टूटने देते, कश पे कश लग रहा है, फिर बड़ी आवाजें आएंगी, शैतान रोएगा, चीखेगा, मगर तेरा मुसल्ला छोड़ने को दिल उसी वक्त करेगा जब अजान फजर हो जाएगी। चेक करके देखना, कभी तूने पी नहीं, कभी पी के देख, तूने लगाई नहीं, कभी लगा के देख। इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता, पूरी रात
پیار کرنے والے لوگ جاگ کے دن کو پھر ڈیوٹی دے رہے ہوتے ہیں. میں پوچھتا ہوں کیا ہے؟ کہندے جی او میرا دل دا معاملہ ہے تے اے میرے ٹھڈ دا مسئلہ ہے. تو دل لگی کر کے تو دیکھ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قیامت کا دن ہوگا, چاروں طرف آزمائش ہوگی, سورج قریب ہے, دھوپ ہی دھوپ, پسینے میں گناہوں کے مطابق بندہ ڈوبا ہوا, سامنے جہنم, جہنم کو 70,000 لگامیں, ایک ایک لگام کو 70,000 فرشتہ پکڑ کے کھینچ رہا ہے, جہنم پھر گھسیٹ کے لا رہی ہے اور رب سے کہہ رہی ہے اپنے مجرموں کو میرے حوالے کر, نفسا نفسی کا عالم ہے. اللہ جن خوش نصیبوں کو آواز دے کے اپنا سایہ دیں گے نا, ان میں ایک خوش نصیب وہ بھی ہوگا وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ, اور دوسرا وَشَعْبٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللَّهِ, بچہ ہے, بوڑھا ہے, بزرگ ہے, مرد ہے, عورت ہے, یہ دنیا میں دل لگی کر کے آیا تھا. بھائیو دل ہے تو دھڑکے گا تو صحیح, اور اس کی دھڑکن پتہ ہے کہاں تک جاتی ہے؟ 90,000 کلومیٹر کا سفر کرتی ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں تیری میری باڈی میں دنیا کا یہ واحد پمپ ہے کہ جو 90,000 کلومیٹر تک پھیلی ہوئی خون کی نالیوں کو ایک پش کرتا ہے, پمپ کرتا ہے تو سپلائی دیتا ہے. ایسا پمپ دنیا میں کوئی نہیں بنا. یہ خون کا دوران, یہ اس کا دوڑنا, یہ تیرے رب کی عطا ہے. یہ ستائے گا تو صحیح, یہ کبھی سوتا ہی نہیں, کبھی دل بھی سویا, کبھی یہ بھی رکا, یہ تو دھڑکتا رہتا ہے. اگر یہ دھڑکتا ہے, دل ہے, تو دل لگی تو کرنی پڑے گی. یہ جو اکثر کہتے ہیں نا جی بچوں کو بڑے دل لگی ہوتی ہے, ماں باپ سے ہوتی ہے. ماں کے سینے پہ چڑھ کے نہیں کہتے اماں میری ہے تجھے نہیں دینی. یہ دل کی دھڑکنیں ہوتی ہیں. یہ جوانی ہی میں دھڑکنے نہیں ہوتی کہ دل صرف جوانی میں دھڑکتا ہے. کیوں کہتے ہیں کہ عشق بوڑھا نہیں ہوتا؟ کیونکہ جب تک بندہ مرتا نہیں دل چلتا رہتا ہے. دل چلتا رہتا ہے تو وفائیں تقاضے کرتی رہتی ہیں. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ کا معنی یہ ہے مرتے مرتے بھی تیری وفا میرے ساتھ ہو. تیری زبان نہیں بھی ہل رہی, ہونٹ نہیں بھی ہل رہے, تو تب بھی لا الہ الا اللہ پڑھ کے دیکھو, ہونٹ نہیں ہلانے پڑتے, نام میرا ہو. مرتے دم بھی تیرے دل میں ہوں, دھڑکنے میرے ساتھ ہوں. اللہ کہیں گے اس کو لے آؤ عرش کے سائے میں, میرے سائے میں. اللہ جی اس میں کیا خوبی ہے؟ یہ دل لگی جب بھی کرتا تھا تو میرے گھر سے کرتا تھا, لوگوں سے نہیں, کیونکہ لوگوں کے گھروں سے دل لگی کر کے جوتے پڑتے ہیں, بدنامیاں ہوتی ہیں. یہ میرے گھر میں مسجد میں نماز پڑھ کے گیا ہے. وانتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ, اگلے بریک کا اسے ویٹ ہے کہ کب ہوگی اور میں نے فوری جانا ہے. مال پڑا ہے, پڑا رہنے دو, آؤ بچے کا کہ تم بھی آؤ. میں پٹرول پمپ پہ ہوں اور مجھے ڈنگا پہنچنا ہے, فیصل آباد کوتوالی روڈ پہ. تو میں مغرب کی اذان سے تقریباً 1 منٹ پہلے پمپ پہ چڑھا ہوں. گاڑی لگائی ہے, اسے کہا ہے ٹینک فل کر دے. تو مجھے پتا ہے وہ لڑکا کیا کہتا ہے, کہتا پاجی اذان دا ٹائم ہو گیا. ساڈے مالکا نے روکیا کہ اس ٹائم تیل نہیں پاؤنا. سامنے مسلے وشے نے جماعت ہونی, آ جو نماز پڑھیے, تو بعد چ رل کے پاواں گے. تو میں کہ یار مینوں ایمرجنسی ہے, مسافر ہے, میں ذرا کٹھیاں کر لوں, تیری مہربانی. کہتا پاجی پھر کسی اور پمپ تو پوا لیا. تو نے کبھی ٹرائی کر کے دیکھی نہیں, تو نے اپنا اثر استعمال کیا نہیں. کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ, جہاں جہاں تیرا سکہ چلتا ہے, آرڈر چلتا ہے, پوچھا جائے گا. میں لاہور سے بیٹھا ہوں, گاڑی جب پہنچی ہے نا ہڑپا کے قریب, وہاں 2 سڑکوں کے درمیان ایک ہوٹل بنا ہوا. ڈرائیور نے گاڑی روک کے پیچھے منہ کر کے کہا باجی گڈی بھی تھوڑی گرم ہوئی ہے تے نماز دا بھی ٹائم ہویا ہے, تے آ جاؤ, نالے تسی بھی منہ ہاتھ دھو لو, وضو کر لو, ٹھنڈے ہو جائیے, فریش ہو جائیے, نالے رب نال 2 گلاں ہو جان گیاں, سفر بھی سوکھا ہو جاؤ, میں جماعت کراواں گا تے آ جاؤ. اس کے اس کہنے پہ, شاید ویسے لوگ نہ جاتے, اس کے کہنے پہ آدھی بس اس کے پیچھے چلی گئی.
اگر آپ اور میں دکان میں مکان میں جہاں جاب ہے اپنے آفس میں ایز اے باس میرے ماتحت جتنے لوگ ہیں ان کو اتنا کہہ دوں کہ بریک ٹائم ہو گیا پت لے لو آئیں 2 منٹ فریش ہو آئیں. اب یہاں کیا ہے؟ یہ رب سے ملنے کے لیے بےتاب ہے. اور اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ میرے گھر سے دل لگی کر کے آیا ہے. عرش کا سایہ میرا سایہ اس کا ہے. دو اس کو چھاؤں. اور نوجوان کو بھی لے آؤ. نشأ فی عبادت اللہ. یہ جوانی میں اکڑا ہوا بھی تھا مگر میری اذان سن کے جھک جاتا تھا. بندگی میں اس کے دن گزرے. تو لوگوں آج کی ملاقات روٹین نہ سمجھنا. درس کہتے ہیں کہ کتابوں سے پڑھ کے دیا جائے تو قانونی ہوتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کتابوں میں درج تھا ہی نہیں. کتابوں میں درج تھا ہی نہیں. سبق جو پڑھایا زمانے نے میرے محبوب پہ خوف ہے. عثفان کا مقام ہے. قدید کے قریب ہے. سامنے دشمن ہے. اور میرے محبوب پہ نماز کا ٹائم ہوا ہے. آپ نے یہ نہیں کہا اچھا ٹھہر لے پھر کریں گے. صلاۃ خوف تب تک کتابوں میں درج نہیں تھی. میرے محبوب نے پڑھی. صحابہ نے پیچھے پڑھی. ایک صف کھڑی ہو کے نگرانی کر رہی ہے. دشمن کو دیکھ رہی ہے. ایک میرے محبوب کے ساتھ ایک رکعت پڑھ رہے ہیں. پھر دوسری رکعت دوسرے پڑھتے ہیں. وہ پہلے والے نگرانی کرتے ہیں. جائیے کتابوں میں پڑھیے. صلاۃ الخوف نامی چیپٹر بن گئے کہ میرے محبوب نے سفر تو سفر حضر تو حضر خوف میں بھی نماز نہیں چھوڑی. بریک لی ہے. وقفہ لیا ہے. موقع نہیں ضائع کیا. آپ فجر کا ٹائم اصل میں پتہ ہے اللہ یہ بریک کیوں دلواتے ہیں؟ بریک نام ہے روح کو کھانا کھلانے کا. ہمیشہ بریک اس لیے ہوتی ہے بندہ اس میں چائے لے لیتا ہے پانی لے لیتا ہے. ہمارا جسم دن میں 3 مرتبہ اس کو خوراک دے دینا. ویسے تو حکماء نے لکھا ہے کہ 2 ٹائم. صبح کو ناشتہ بھرپور ہونا چاہیے. مغرب سے پہلے یا مغرب کے فوراً بعد کھانا دے دے. یہ آپ کی باڈی فٹ رہے گی. دوپہر کا کھانا حکمت میں کہیں نہیں ہے. لیکن اگر آپ لینا چاہتے ہیں 3 ٹائم چلیں لے لیں. یہ جسم فریش رہے گا تر و تازہ رہے گا. لیکن روح جو ہوتی ہے یہ اللہ نے بنائی ہے. جسم کی خوراک زمین سے بنائی ہے اور روح کی خوراک اللہ آسمان سے اتارتے ہیں. اور یہ ہر 2 گھنٹے کے بعد حد 2.5 گھنٹے کے بعد یہ بھوک اور پیاس فیل کرنے لگتی ہے. اسے دینا پڑتا ہے. یہی وجہ ہے کہ مغرب ٹھیک 2 ڈیڑھ 2.5 گھنٹے کے بعد عشاء. اس کے بعد آپ 1.5-2 گھنٹے سوئے ہیں. ثلث اللیل شروع اٹھیے دیجئے. پھر میرے محبوب نے اسے 11 رکعتوں تک لے جا کے 22 سجدے کروائے ہیں. 11 رکعتیں بالاتفاق ساری امت متفق ہے کہ میرے محبوب کی تہجد کی نماز 11 رکعت تھی. اب آئیے وہ عشاء والی ساتھ ملائیے. 11 اور 6 کتنی بنتی ہے؟ 17. یہ ہے اصل ٹوٹلی رات کی نماز مگر قسطوں میں. بل زیادہ ہو تو ہم قسطیں کروا لیتے ہیں. بل زیادہ ہو تو قسطیں کروا لیتے ہیں. حکمت سمجھا دوں پہلے یہاں پہ. میرے ایک پروفیسر ہیں ابھی بھی زندہ ہیں سلامت ہیں اللہ ان کو صحت دے. سٹاف روم میں لڑ رہے ہیں اکیلے ہیں باقی سارے دوسری طرف ہیں. کہتے ہیں جاؤ میں اس دین کو دین نہیں مانتا اسلام کو اسلام نہیں مانتا. میں اس رب کو رب نہیں مانتا جسے اتنا بھی پتہ نہیں کہ میں سارا دن کا تھکا آیا ہوں. میرا کھانے کے 2 لقمے لینے کو بھی دل نہیں کرتا اور من ہے کہ میں گر جاؤں. اور اللہ نے 17 رکعتیں فرض کر دی. میں ساری رات سو کے صبح فریش ہو کے اٹھاؤں اور صرف میرے اوپر 4 رکعتیں. میں اس دین کو دین ہی نہیں مانتا. قریب ہے کہ لوگ اسے پتھر مار کے ماریں, ملحد کہیں, منکر کہیں اور معلوم نہیں گستاخی کے فتوے لگائیں. میں اندر داخل ہوا, آوازیں سنی تو میں نے ہاتھ پکڑ کے کہا میں نے پروفیسر صاحب یہ جتنے بیٹھے ہیں یہ بھی اور میں بھی ہم غلط ہیں, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اللہ نے اپنے بندو پہ حکمت سے ہٹ کے حکیم ہے سب سے بڑا اللہ, لطیف ہے خبیر ہے, اس سے بڑھ کے کوئی مہربان نہیں ہے. اللہ نے 17 رکعتیں نہیں فرض کی ہیں عشاء کی,
नहीं है हमारे ऊपर। कहने लगा है ये क्या कह रहे हैं? मैंने कहा हमारी गलती। मेरे महबूब को मैंने पूरी जिंदगी मस्जिद के अंदर 4 रकत पढ़ के सलाम फेर के जाते देखा है, 2 रकत घर में पढ़ के सोते देखा है। अगली किस्त में फ्रेश होके जब उठे हैं तो फिर आपने 11 रकते पढ़ी हैं। कहता है मैं तो मैं 100 दफा कर लवा। तब से माशाल्लाह नमाजी है। वो जो बागी बन रहा था, तो आइए जिद में नहीं पड़े, ब्रेक लें, वक्फा लें, अल्लाह का हुक्म समझ के लें, हिकमतें आपके सामने आएंगी। उसके बाद अजान फजर हुई है, मेरे महबूब ने 11 रकते पढ़ी, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम थके हुए हैं, वहीं पे 2 रकते बैठ के। और ये जुमला याद रखिएगा, क़याम नमाज में जरूरी है, बिला वजह बैठना। अगर आप बीमार हैं तो बैठे, नहीं बैठ सकते लेट जाएं। नफल की ये खुसूसियत रखनी कि बैठ के पढ़ा जाएगा, मेरे पास इसकी कोई दलील नहीं सिवाय इसके कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्र के आखिरी हिस्से में आखिरी 2 रकतें मुख्तसर सी पढ़ के आप वहीं मुसल्ले पे दाईं करवट लेट जाते थे। उसके बाद 2 रकत सुन्नत मुख्तसर, कुल आऊदु बिरब्बिल फलक या कुल या अय्युहल काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद, ये आखिरी 2 सूरतें मुख्तसर पढ़ के सलाम फेरा, मस्जिद में गए, जमात करवाई। अब ब्रेक का टाइम है मगर सारी रात जागा है, थोड़ी लंबी करके सुबह की पहली मुलाकात कर, 2 रकत पढ़, और उसके बाद तेरा दिल करे तो चला जा, दिल करे तो बैठ जा, दिल करे तो चला जा, मन करे तो बैठ जा। अगर तू वहीं बैठा रहा हत्ता के सूरज 1.25 नेज़े के बराबर निकला, 10-15 मिनट सूरज निकलने के बाद 2 रकत पढ़, फिर रब से मुलाकात कर, क्योंकि तेरे मन को कुछ महसूस हो रहा है। और भाइयों मैं इसकी मिसाल देता हूँ, घर से नाश्ता करके जब कॉलेज जाते हैं ना, तो पहले पीरियड में कई प्रोफेसर बैठे, यार चाह दा घुट ते पिया दो, वो भाई नाश्ता करके नहीं आए, वो यार कीता पर अब चाय के साथ निम्को भी हो जाए, ये भी हो जाए, वो भी हो जाए, बिस्कुट भी हो जाए। 2-2 घंटे के बाद जनाब चाय आए, लेकिन ये अभी फजर पड़ी है, सूरज निकला है, मन को ताकत कितनी मिलेगी? 2 रकते पर 4 सजदे कर, ये तेरी इशराक का फायदा कितना है? आओ जरा मुलाकात करवाऊं। अगर आपका शनाख्ती कार्ड नहीं बना तो बनवाने में कितना टाइम लगता है? अभी तो खैर ऐप आ गई है, मुमकिन है जल्दी मिल जाए, लेकिन कम अज कम कोई हफ्ता, 10 दिन, 15 दिन लग ही जाते हैं ना। भाग दौड़ करनी पड़ती है, पैसा भी देना पड़ता है। आपका शनाख्ती कार्ड बनने के बाद पासपोर्ट अप्लाई करना हो थ्रू प्रॉपर चैनल 1 विंडो एक्शन, बड़ा वक्त लगता है, लाइनें हैं, वो मिल गया है। अब वीजा लगवाना है, वीजा लगवाने के लिए भाग दौड़ करनी पड़ती है कि नहीं? पैसा, स्टैंप लग गई, अब टिकट खरीदनी है, अब मुझे फ्लाइट लेनी है, लाहौर जाना है, अब जिद्दा उतरना है, अब मुझे मक्का पहुंचना है, पैसे लगने हैं, अब मुझे तवाफ करना है, सफा मरवा की साई करनी है, बाल कटवाने हैं, अब मुझे हज के लिए निकलना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जितने काम मेहनत करके होते हैं, कहना बड़ा आसान है, तुम 2 रकत सूरज तुलू होने के बाद पढ़ो, ये जितने प्रोसीजर हैं इसके बराबर अल्लाह तुम्हें टाइम, मेहनत, पैसा, दौलत, हज उम्रे का बराबर सवाब अता करके तुम्हारी झोलियों में डाल के फिर तुम्हें कहेगा जाओ अब किसी जॉब पे जाओ। मैंने ऐसा कोई शख्स नहीं देखा जो डेली उम्रा करके काम पे जाता हो, मगर मौका था, अवेल नहीं किया। हमें पता हो ना कि अगर कोड लगाएं एक छोटा सा, वैसे 100 रुपए का जो है वो बैलेंस किया हो तो मुमकिन है एक कॉल पे उड़ जाए छोटी सी, लेकिन अगर आप कोड लगा दें ना खास, तो वो महीना भर भी चलता रहता है। ये अल्लाह ने छोटे छोटे कोड दिए हुए हैं। इशराक का कोड लगा, पढ़ 2 रकते, पासपोर्ट बनाने के बराबर, उसकी कीमत के बराबर, वीजा लगने के बराबर,
एयरपोर्ट पे पहुंचने के बराबर, अलविदा उड़ानों के बराबर, वहां लगने वाले औकात के बराबर, जिद्दा से मक्का आने के बराबर, वहां 7 चक्कर लगाने के बराबर, फिर सफा मरवा की साई के बराबर, बाल कटवाने के बराबर, वो अरफात, वो मिना, वो मुजदलफा, वो सारे काम करने में कितनी तगोदो लगती है। ये तूने चूंकि इशराक का कोड मिलाया है और तू बैठा रहा है, इतने टाइम में मैंने तेरे लिए उतना अपने फरिश्तों को कह दिया कि लिख दिया जाए। अपनी रूह को तरोताजा कीजिए। मेरे महबूब की आदत थी, इशराक पढ़ी है, अपने कामकाज किए हैं, 12 घर हैं, उन हुजरों में गए हैं, अपना हिसाबो किताब चलाया है। सूरज थोड़ा ज्यादा चढ़ गया, 10 सवा 10 के बराबर, जब ऊंट के बच्चों के तलवे जलते हैं थोड़े गरम रेत पे, आप फिर रब के पास आ गए, अल्लाह के घर ब्रेक ले लिए, 2 रकत पढ़ी है। वद्दुहा, हमने हमेशा कहा कि दिन से रोशन चेहरे वाले, नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं है। ये कसम अल्लाह ने किसी वजह से उठाई है। कहा मेरे महबूब, मैं तो यही देखता रहता हूं, मुलाकात का मुंतजिर रहता हूं। जैसे सूरज सर पे आ जाए, ज़वाल पजीर हो जाए, असर का टाइम हो जाए, फिर चढ़ने लगे, डूबने लगे, गुरूब हो जाए, रात अंधेरे छा जाए, इशा का टाइम हो जाए, आधी रात हो जाए, रात के अंधेरे गालिब आ जाएं, और फिर सुबह पौ फूटे, तुलुए सहर हो, तुलुए फजर हो, फिर सूरज चढ़े, छोटी सी टिकियां निकले, रोशनियां निकले, और फिर पूरी आबोदाब से चमक दमक के जैसे दुनिया के सामने आता है। इन 24 घंटे के एक एक पल की कसम, जैसे हम रातों के अंधेरों को चीर के दिन निकाल के फिर आपको सूरज मिलवा देते हैं। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा कला, तेरे रब ने तुझे किसी पल अकेला छोड़ा ही नहीं है। मां पल पल पे बच्चे की फिक्र रखती है, तो तेरे रब को भी तेरी फिक्र है। अलम यजिद का यतीमन फआवा, यतीम पैदा करके तेरी यतीमी को सहारे देके, बुलंदियां देके, वरफाना लका जिक्रक की बात करके, इस नमाज के लिए हमने हर हुक्म जमीन पे उतारा है। मगर जब नमाज की बारी है तो अर्शे बरी पे हुक्म दे के, फरिश्ते को भेज के, अफलाक के बुला के, फिर आपको ये तोहफा दिया गया है। ये कोई छोटी चीज नहीं। हुन्ना खम्सुन व हुन्ना खम्सून, बरेके 5 हैं, ये 5 वक्फे 50 के बराबर फायदा देंगे। भाइयों, पहले लोगों पे तारीख लिखती है कि 50 नमाजें थीं। कैसे थीं? मुख्तलिफ अकवाल हैं। एक कौल ये भी है कि हर 25 मिनट के बाद नमाज थी, 2 रकत, हर 25 मिनट के बाद 2 रकत। अच्छा, 2 रकत 25 मिनट के बाद। अब 5 पढ़ो, 50 का अजर लो। सही बुखारी, हुन्ना खम्सुन व हुन्ना खम्सून। मुझे नहीं समझ आती थी इसकी, लेकिन मैंने जब पहला सफर किया ना, सादकाबाद से फैसलाबाद का मंठार पे चढ़ा, खानेवाल के करीब गोल्डन निमको वाले चढ़े, आवाज लगाता है, बूहे बारियां बंद कर लो, मैं छड़न लगा जे चूचे। 12 मिसाले, 13वीं दाल, 14वां सवाल, 2 बोटियां चेक करो। हर बंदे ने हाथ आगे बढ़ाया, उसने दी, खा के सारे ही कहन यार वाकई है तो दाल, पर टेस्ट मुर्गे वर गई है। अब आर्डर लगने लगने हैं, इतने का डोंगा है, इतने की प्लेट है, इतने का माशाल्लाह देग है, हर बंदा खा रहा है। और जब मैंने जामे सल्फिया में आके ये हदीस पढ़ी ना कि हुन्ना खम्सुन व हुन्ना खम्सून, मैंने कहा अल्लाह, ये जमीन पे मिसालें मिलती है कि वेखण नु दाल ते खाण नु मुर्ग, तू रब हो के कह रहा है तो हम क्यों नहीं मानते कि हुन्ना खम्सुन व हुन्ना खम्सून। ले 5 दे के 50 ले ले। है कोई दुनिया में ऐसा सौदा करने वाला कि तू 5 लाख हाथ पे रखे और वो 50 लाख दे के तुझको उसी वक्त रवाना कर दे? ये ब्रेक का टाइम है। तुझे रब कह रहा है 5 ब्रेकें ले ले, मैं तुझे पहली उम्मतों के बराबर कर दूंगा। और रमजान आएगा, उस रात की 2 रकतें, उस रात का क़याम, वो लैलतुल कदर, उनकी उम्रें 83 साल, तेरी शायद ना हूं, मैं वहां तक ले जाऊंगा। लेकिन आजा, 2-2.5 घंटे के बाद 12:30 हुए हैं, जोहर के लिए आजा।
सूरज सर पे चढ़ के ढला है, फिर 2, 2.5, 3 घंटे के बाद असर के लिए आ जा, फिर इतने वक्फे के बाद मगरिब के लिए आ जा। तेरी रूह को सुकून मिलता रहेगा, तेरा जिस्म पुरसुकून रहेगा। तू अफ्रीका में है, काला रंग है, लेकिन सजदा करेगा तो तेरे चेहरे पे ऐसा नूर होगा जो करीमे लगा के भी नहीं मिलता। भाइयों, यहां थोड़ी देर रुक के यू टर्न ले, थोड़ा सा वापस लौटे। ये थी 5 मुलाकातें, नसीब वालों को मिलती हैं। और ये जुमला अच्छी तरह ज़हन में रखिए, अल्लाह जिससे नाराज हो उसकी रोटी कभी नहीं रोकता, क्योंकि वो रहमान है। उसने काफरों को भी देनी है, मुशरिकों को भी देनी है, मुनाफिकों को भी देनी है। अल्लाह ने अपने बागियों और तागियों, फिरौनों, नमरूदों, हमानों, कारूनों को भी खजाने वाफिर दिए हैं, बल्कि ज्यादा देनी है। रब नाराज हो तो रोटी रोजी नहीं रोकता, नाराज हो तो बस अपने घर आने नहीं देता, अपने सामने नहीं खड़ा होने देता। वाशी था ना, इस्लाम भी कबूल कर लिया, तौबा भी सच्ची कर ली, मगर महबूब कहते थे ठीक है यार, वो तेरा रब का मामला, अल्लाह ने मेरे सामने ना आया कर, मेरे सामने ना। जिससे रब नाराज होता है ना, उसे अपने घर में दाखिल होने की तौफीक ही नहीं देता, एंट्री मना है। आपने अक्सर देखा होगा, हमने किसी को टाइम दिया होता है, हमारा दिली दोस्त होता है, वो आने वाला होता है, मुंतजिर होते हैं कि कब आए, दरवाजा खोले। बेल होती है, हम समझते हैं वो आया है। जब दरवाजा खोलते हैं और बाजू खोल के मूड के गले लगाते हैं, अगों वेखीदा तो कोई उदा दा आया होंदा जिन्हों असी वेखना भी नहीं चाहते। उसी वक्त बाजू पीछे हो जाते हैं, माथे के तेवर बदल जाते हैं, हम दरवाजा बंद करके पा मेरे सामने ना आई, तेरी मेहरबानी करते हैं कि नहीं करते। मस्जिदों के हमसाए होके भी, सामने रह करके भी, पड़ोस अड़ोस में रह करके भी, और सामने से गुजर करके भी, दुकानदारियां करके भी, मेरा रब अगर अंदर सिर्फ पेशाब के लिए आने दे रहा है। मैं डेली शहर में देखता हूं, मर्द खवातीन बाहर से आते हैं, मस्जिद है की जी है कितने खैर है पेशाब करना से। ऐसे पेशाब करने के लिए एक वो भी आया था मस्जिद नबवी में, जा आराबियुन फबाला फी ताइफतिल मस्जिद, महबूब बैठे हैं और उसने मस्जिद में आके पेशाब किया। क्या आपने और मैंने अल्लाह के घर को सिर्फ इसी काम के लिए रखा है? अपने किसी हमसाये को, दोस्त रिश्तेदार को कहना कि जब भी वो शहर से गुजरे, कुंडी खड़काए, आप खोलें, हाँ भाजी किवें आउण होया, मैं यार मूतन आया सा, तो अल्लाह की कसम तुझे पता चल जाएगा कि बंदा कैसा है। तूने मस्जिदों को, वाशरूमों को सिर्फ इसीलिए रखा। आपने दिल पे जरा चोट लगा, मैं लगाऊं तो अच्छा नहीं है। चोट पड़ती है तो पत्थर भी सदा देते हैं, आग लगती है तो पत्ते भी हवा देते हैं। पहाड़ों से भी गिर के कभी आती नहीं खराश, नरम लफ्जों से भी लग जाती हैं चोटें अक्सर। कि वो लोग, उन्होंने सफर हजर में भी ना छोड़ी, मुश्किलों में भी ना छोड़ी। इब्ने माजा की रिवायत लीजिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा, मैयत को जब दफनाया जाता है और बंदा मोमिन होता है, आजकल मुसल्ला बिछाई था ना थले, रसूल सल्लम के नीचे ये चटाई नहीं बिछाई गई थी कब्र में, हम बिछाते हैं। मैंने एक दिन मौलवी से पूछ लिया, क्यों बिछाते जी? कहता यार इन्हें नमाज नहीं पढ़नी, जिंदगी में कभी पढ़ी नहीं तो क्या पढ़ेगा। मेरे महबूब ने कहा जब दफनाया जाता है, जाअहु अल मलिकान, फरिश्ते आए, उठाया बिठाया और कहते हैं गल सुन। कहता भाई चुप करो, 2 मिनट वेट करो। उस आदमी के लिए यूं तमसील बजाई जाती है कि सूरज गुरूब हो रहा, कहता ओ वेखो सूरज डुबन डिया, ते ये टाइम रब दी मुलाकात है। मैं पहले रब नाल मुलाकात कर ला, फिर तुहाडी गल सुनना किवें आया जी। यहां सैयदुश्शुअरा शौकी ने लिखा है, अन्नासु किस्मानि मौता फी हयातिहिम व आखरूना बिबतनिल अर्दि अहयाउ। मैंने दुनिया को ढूंढ ढूंढ के देखा, लोग 2 ही तरह के मिले। कुछ जिंदा थे मगर मुर्दों से भी बदतर, जिंदा होके भी अजान नहीं सुनी, लब्बैक नहीं कहा, नहीं आए। वह आखरूना बिबतनिल अर्दि अहयाउ। मैंने दूसरी किस्म देखी, मर चुके हैं, दफनाए जा चुके हैं, कब्र में हैं, मगर उन्हें वहां भी नमाज की फिक्र लगी, जिंदू की तरह। शुमार कीजिए, आपका शुमार कहां है, मेरा शुमार कहां है। जिंदा लोग नमाज नहीं छोड़ते, यहां तो मर के भी नमाज की फिक्र है।
اور ہم ادھر زندہ رہ کے بھی اگر یہ نہیں سمجھ پائے تو میرے بھائیوں اس نماز کی، اس ملاقات کی فکر کریں۔ فائدہ کیا ہوگا؟ پہلا فائدہ، آپ اس کے لیے جب وضو کریں گے نا، صرف وضو، گناہ تو جھڑیں گے، قیامت کے دن آپ کی خوبی یہ ہوگی، اللہ کے سامنے یوں نمایاں ہوں گی امت محمدیہ غرم محجلین، اعضائے وضو پہ زیور ہوگا اور چمک رہے ہوں گے، اور پوری امت اسے منفرد ہوں گے۔ کی خیال ہے؟ میں نے جب یہ حدیث پڑھی تو میں فیصل آباد میں تھا، میں اس کو پڑھنے کے بعد جب واپسی سوچتا رہتا تھا، سفر پہ نکلا، رات کا ٹائم ہوا، ہماری گاڑی کے سامنے ایک ٹرک تھا پنجابیوں کا، جہدے پچھلے پھٹے بھی نہیں سی نظر آؤنڈے، اچانک سامنے کول آئے تو پھر آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، لیکن اس لائن میں آگے جا کے پھاٹک بند تھا، تو اس نے جب لائٹیں ڈالی تو پٹھانوں کی گاڑیاں پوری لائن میں الگ تلگ چمک دمک رہی تھی۔ کاموں کی میں کھڑے ہو کے دیکھ لینا، کوئٹہ کی گاڑی، ادھر ادھر کی آئی ہوئی گاڑی پوری لائن میں منفرد ہوں گی۔ اگر دنیا کے اندر یہ مثال موجود ہے تو تیرے آقا کا فرمان کیوں سچا نہیں ہے؟ تجھے یقین کیوں نہیں آتا؟ دن میں 5 بار وضو کرنے والا غرم محجلین، وہ تو قیامت کے دن ہے۔ تو دنیا میں گھر میں وضو کر، دکان میں وضو کر، آ کے مسجد میں وضو کر، وضو کرنے کے بعد تو صرف 2 جملے بولتا ہے، کون سے؟ اشہد، بولیے بولیے، واشہد۔ میرے محبوب کہتے ہیں، دنیا کہتی ہے یار کوٹ کوٹ پیتیاں، رب نل گلاں کیتیاں، میں جو ہوا کبھی سر بسجدہ تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ آ تجھے بتاؤں، ابھی میں نماز میں نہیں آیا، میں نے وضو کر کے صرف 2 گواہیاں دی ہیں۔ اللہ فرشتوں کو کہتے ہیں اس کے لیے جنت کے 8 در کھول دو، اس کے آنے کی دیر ہے، میری جنت میں جانے کی کوئی دیر نہیں ہے۔ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، کوئی راہ رو منزل ہی نہیں۔ آئیے، ابھی تو وضو ہے، ایک قدم اٹھاتا ہے، وَنَقْلُ الْأَقْدَامِ إِلَى الْجَمَاعَاتِ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، بندہ جب نماز کے لیے ایک قدم اٹھاتا ہے تو یہ اس کا قدم اللہ ایک درجہ بنا دیتے ہیں، اور اللہ کے ہاں درجہ زمین اور آسمان کے مابین جتنا فاصلہ ہے اتنا نمازی کا گریڈ اللہ بلند کر دیتے ہیں۔ میں نے پروفیسروں کو روتے دیکھا ہے، گزٹیڈ آتے ہیں 17 میں، 10 سال ہو گئے یار 18واں نہیں ہویا، 15 سال ہو گئے یار 19واں نہیں ہویا، اسی بھاگ دوڑ میں ریٹائر ہو جاتے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں نہیں، چک جنہیں قدم چکنے۔ میں مدینہ میں تھا تو ایک سین دیکھا، ایک طالب علم نے، وہاں سائیکل لینا منع ہے، نہیں چلانے دیتے، تو یونیورسٹی سے جامع مسجد دور تھی، پیدل جاتے ہوئے کچھ ٹائم بھی لگتا تھا، تو ایک دن نا وہ قدم ماپ رہا ہے، جی میں ایسی کرے نہیں سی ماپی تھی پہلے، جڑے بڑے لوگ سن فیتے نہیں ہوتے تھے اینے کریں تے وے، تو وہ قدم ماپ رہا ہے۔ میں کیا خیر ہے، کہندا کل دسوں۔ اگلے دن مجھے ساتھ لیا، ہم سائیکل لے کے آئے، تو ہاسٹل سے بیٹھے اور چلے، کہنے لگا جڑے میں کل قدم ماپن ڈیا سو اینے بنتے سی، تو میں پچھلے سائیکل چ ٹائر چ نا تاراں بہتیاں ہوندیاں نے، تو میں اللہ نو کہ اللہ ہر تار تو دوسری تار دے درمیان جنہ فاصلہ نا، اینو ایک قدم گنی تے انیاں میریاں نیکیاں کرنیاں، میں چلیا تیری مسجد تے۔ تو نیت تو بدل، تو سوچ تو بدل۔ سوچا تھا اب نہ کسی سے محبت کریں گے، دیکھی تیری ادا تو نیت بدل گئی۔ یہ تجدید نیت بھی وہ کچھ عطا کر دیتی ہے، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی۔ تو کبھی یہ سوچ تو صحیح، تجھے دوریاں بھی قربتیں محسوس ہونے لگیں گی۔ کہتے تھے نا پہلے ہمارے بزرگ اکثر پڑھا کرتے تھے، جے ساڈی اکھیاں دے سامنے نہیں بہنا تے بیبا ساڈا دل موڑ دے، پر رب سے دل لگی بھی کی، دل بھی اس نے دیا ہے۔ رب کے سامنے آ کے بیٹھ کے ذکر اذکار بھی نہیں، قیام رکوع بھی نہیں، سجدے بھی نہیں، ابھی تو نماز میں کیا کیا ہے۔ تو مسجد میں داخل ہوا ہے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، فرشتوں نے گھیرے ڈال لیے ہیں، جماعت کھڑی ہو گئی ہے، اور تو نے نماز شروع کی ہے، قیام کیا ہے۔ وَإِذَا قَالَ الْإِمَامُ وَلَلضَّالِينَ، تو ابھی وللضالین پہ جب آمین بولے گا
فمن وافق تعمینہ تعمین الملائکہ، فرشتوں کو حکم ہے جب امام وللضالین کہے آمین کہو، انسانوں کو حکم ہے آمین کہو۔ مسجد نبوی کچی گونج اٹھی، اور جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل گئی فقد غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، تو 100 قتل بھی کر کے آیا ہے تو اللہ تیرے پچھلے گناہ معاف کرے گا۔ نماز رزق میں بھی برکت، عمر میں بھی برکت۔ اور سیکنڈ لاسٹ گزارش، قبر میں اندھیرا ہے، کوئی بتی نہیں، زیرو کا بلب نہیں، کسی الیکٹریشین کے باپ کے قبر میں بھی میں نے زیرو کا بلب نہیں لگا ہوا دیکھا۔ یہ تیری نماز ہے، والصلاۃ نور، جو تیری قبر کو روشن کرے گی، اور کل قیامت کے نشر کے اندھیروں میں وہ تیری زکوٰۃ تیری انگلی پکڑ کے چلائے گی، اور پڑھا جانے والا قرآن رب کے سامنے وکیل بن کے، اور اللہ کے لیے رکھے ہوئے روزے دلیل بن کے، برہان بن کے ضد کر کے مچل جائیں گے، ای رب انی منعتہ النوم باللیل، اللہ میری پیار میں یہ جاگا تھا، میرا موکل ہے باعزت بری کیا جائے، جہنم سے بچا کے جنت دی جائے، اور اللہ کہیں گے فیشفعانی، اگر یہ تمہارا موکل ہے تو لے جاؤ جنتیں اس کے لیے۔ تو میرے بھائیو، جو گزر گیا سو گزر گیا، منفعل ہو کے گناہوں پہ کبھی رو تو صحیح، نار دوزخ کو بجھا دے گا یہ آنسو تیرا، پچھلی نمازوں کی قضائے عمری نہیں دینی پڑے گی، سچی توبہ کر لیں، التوبۃ تجب ما قبلہ، توبہ پچھلے گناہ معاف کر دیتی ہے، صدق کے دل سے۔ اگر عشاء گزر گئی ہے، نہیں پڑھی گئی، اگلی فجر کا آج ہی آغاز شروع کریں، توبہ پچھلے گناہوں کو صرف معاف نہیں کرے گی، جتنی نمازیں رہ گئی ہیں اللہ ان ساری نمازوں کو جو ثواب بنتا تھا آپ کے گناہوں کو ثواب میں بدل دیں گے۔ اور اگلی نماز شروع کریں اور صدق کے دل سے آئیں، آپ دیکھیں گے کہ زندگی میں ایک چین ہوگا، سکون ہوگا، سرور ہوگا۔ اور جو بات میں نے آخری کہنی تھی وہ یہ ہے کہ اگر شکوہ ہے نا کہ ذہن کام نہیں کرتا، جب الیکٹرانکس کی چیزیں بڑھ جاتی ہیں تو دماغی کمپیوٹر ڈھیلے پڑتے ہیں۔ پیٹرول پمپ پہ لکھا ہوتا ہے کہ موبائل چلانا منع ہے، آپ فلائٹ موڈ دیکھتے ہیں، ہر جو ہے وہ موبائل میں ہوتا ہے، کیوں کہ وہ پرابلم کر سکتی ہے کمپیوٹرائزڈ فلائٹ کو، اس لیے منع ہوتا ہے۔ دل جو ہے نا، دل یہ ادھر لگا ہے اور دماغ ادھر ہے، پمپ نیچے ہو تو اوپر پریشر اتنے نہیں بنتے، پہلی منزل پہ جو پریشر ہے وہ آخری منزل پہ نہیں ہوتا۔ اب دماغی کمزوریاں چاروں طرف، لوگ پوچھتے ہیں جی گھر والے سودا بتا کے بھیجتے ہیں، دکان پہ یاد نہیں رہتا، گھر سے مرچیں لینے کے لیے نکلے تھے کہیں اور چلے گئے، بچوں کو یاد نہیں رہتا، سبق حفظ نہیں ہوتا۔ تو ایک سادہ سا کلیہ ہے، اجمل کی دماغی کھانی ضروری نہیں، آجا اللہ کے گھر میں وسجد وقترب، ایک سجدہ کر، انی علیہ بکثرت السجود، لمبے سجدے کر، تیرا سر نیچے ہوگا، دل اوپر آ جائے گا۔ سجدہ کرو گے تو سر نیچے، پمپ اوپر ہے۔ جو جگہ زمین میں اونچی ہوتی ہے وہاں پانی نہیں پہنچتا، وہاں فصل اچھی نہیں ہوتی۔ تو جب دل اوپر آئے گا تو بالکل نارمل پوزیشن میں تیرا جو ہے وہ خون کی روانی ہوگی، دماغ کو وافر سپلائی ہوگی۔ اللہ نے تیرا سر اونچا رکھا ہے، جانوروں کی طرح جھکایا نہیں، پھر چہرے پہ نور بھی ہوگا، روشنی بھی ہوگی، سکون بھی ہوگا، دماغ تیز بھی ہوگا، حاضر دماغی بھی ہوگی، تیری صحت بھی ہوگی، اور تیرے جوڑ ہڈ گڈ ان کے درد وہ بھی انشاءاللہ نہیں ہوں گے۔ آئیے دنیاوی فائدے کے لیے بھی پڑھیے، روحانی فائدے کے لیے بھی پڑھیے، جسمانی فائدے کے لیے بھی پڑھیے، اور اپنی قبر نشر حشر اور آخرت کے لیے بھی۔ کہیں قیامت کے دن جنت میں کھڑے ہوئے جہنمیوں سے یہ نہ پوچھ لے ما سلککم فی سقر، کل تم ہمارے ہمسائے تھے، کیا ہوا جہنم میں ہو؟ قالوا لم نک من المصلین، پہلا جرم یہ تھا کہ تم نماز پڑھنے جاتے تھے لیکن ہم ساتھ نہیں جاتے تھے۔ تو آئیے ایک دوسرے کی انگلی پکڑ لیں اور اللہ سے وعدہ کریں، یہ صرف میری ذمہ داری نہیں، آپ بھی لیں۔ آپ کے گھر کے دائیں 5 ہمسائے، بائیں 5 ہمسائے، ایک ایک انگلی پہ ایک ایک ہمسایہ لے کے آنا شروع کر دیں، 10 تو آئیں گے 11 میں آپ، اور یہ گروپ 11 دا، یاروں کے یار مل کے، تو مسجد چھوٹی ہے بڑی کرنی پڑ جائے گی۔ آئیے اللہ سے وعدہ کر کے، تجدید نیت کر کے، اصلاح احوال کر کے، آج کے درس کو عادت سمجھ کے نہیں عبادت سمجھ کے اپنی زندگی کو بدلیے۔ آپ بدلیں گے تو دنیا بدلے گی۔ قوا انفسکم واہلیکم نارا،
خود بھی بچو، اہل و عیال کو بھی بچاؤ، اللہ عمل کی توفیق دے، وما توفیقی الا باللہ۔